आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर फराम जलालपुर पीर वाला आपकी खिदमत में मैं जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह मई 2026 अनलकी ज़ोडिक साइन ऑफ द मई 2026। वो बुर्ज जो बदकिस्मत की बुलंद तरीन सतह पर रहेंगे और ऐसे समझ लें कि बदकिस्मती की पस्तियों की अताह गहराइयों में रहेंगे। आप जो भी समझें वो समझें कि ये जो बुर्ज जिनका मैं जिक्र करूंगा ये माह मई में अगर इन्होंने एहतियात ना किया मतलूबा मंसूबात में तो इनको जरूर बहुत बड़े नुकसान से वास्ता पड़ेगा। माह मई 2026 अब उर्दू में मुझे 26 में बोलता हूं तो लोग कहते हैं आप 24 बोलते हो, 24 बोलते हो, मैं 26 बोलता हूं, 6 अच्छा तो ये है 2026, झगड़ा ही खत्म। तो ये कुछ बुर्ज ऐसे हैं जो इस माह में बहुत सारे नुकसानात उठाएंगे और उन नुकसानात का अजाला वो अपनी GNP से नहीं कर सकते, यानी जो उन्होंने जमा की हुई वो भी उड़ जाएगी और भी उड़ जाएगी, कर्जे में भी डूब सकते हैं, अगर बीमार हैं तो शदीद हो सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं माह मई 2026 का पहला अनलकी बुर्ज वो है असद ल्यू। किस चीज में बदकिस्मत रहेगा? सबसे पहले ज़राए आमदनी, इसके पैसे डूबेंगे, ज़राए आमदनी टूटेंगे, आमदनी के ज़राए फूटेंगे। तो इसलिए इन मैदान में इनको बहुत एहतियात करना चाहिए। इस दौरान कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करना चाहिए। दौलत के बारे में जितनी चादर देखे उतनी पाँव फैलाए। इस असद बुर्ज का जो दूसरी सतह नुकसान उठाएगा, इनकी सवारी चोरी हो सकती है, तबाह हो सकती है। नई सवारी खरीदते वक्त इनके पैसे ज़ाय हो सकते हैं, डाका चोरी लग सकती है। खानदान में शैतान लोग इतना फसाद खड़ा कर देंगे कि इनका जीना ज़बर कर देंगे और इसके बाद जमीन जायदाद की खरीद और फिरोख्त पूरा महीना नुकसान दे सकती है। तो खास तौर पर असद बुर्ज के प्रॉपर्टी डीलर इस सिलसिले में बहुत एहतियात करें। ये असद बुर्ज वालों को जिस और जगह इनको नुकसान आ गया वो है जिंदगी पर मौत के बादल मंडरा सकते हैं, बेगुनाह कैद हो सकते हैं ये, और इसके अलावा इनकी कोई माली धोखा हो सकता है इनके साथ। उधर दौलत का नुकसान, ज़राए आमदनी का नुकसान, इधर माली धोखा। तो दौलत के बारे में सबसे ज़्यादा एहतियात करें। इसके बाद इनके विरासत की जायदाद के मुकदमात इनके खिलाफ जा सकते हैं, कर्जे में ये डूब सकते हैं, कर्ज इनके लिए मर्ज साबित होगा, कर्ज का नाक में दम कर देंगे। इससे आगे जो है वो असद बुर्ज जिसमें ये अनलकी रहेगा वो है बीमारी। ये बीमार हो सकते हैं, जबरदस्त बीमार हो सकते हैं। इनको खून के मुतल्लिक बीमारियां आ सकती हैं, हड्डियों के मुतल्लिक बीमारियां आ सकती हैं, असाबी दिमागी अमराज आ सकते हैं। इसलिए इनको चाहिए कि ये बहुत ज़्यादा वर्जिश करें, पानी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनको सेहत अता करेगा। इसके अलावा अफसरान बाला, हकाम बाला इनके साथ नाराज रहेंगे। अफसर जो होते हैं और काम की जगह और दफ्तर घर में काम की जगह इनको नाक में दम कर देंगे, ओवरबर्डन इनसे काम लेंगे। सरकारी नौकरी की तरक्की रुक जाएगी, सरकारी नौकरी मिलना महाल है और तबादला भी मुश्किल हो सकता है असद बुर्ज वालों। अगला जो खाना मुतासर है असद बुर्ज वालों का वो है ये खुफिया दुश्मन के सर पर साजिशें करेंगे, खुफिया दुश्मन नुकसान पहुंचाएंगे, इमिग्रेशन के मसाइल हल नहीं होंगे, उल्टे घर दुश्मन की साजिश से घर आना पड़ जाएगा, अखराजात बढ़ जाएंगे, साया जादू के असरात आ सकते हैं। और याद रखना जिसका खाना नंबर 6, 8 और 12 मुतासर हो तो उन पर जादू भी चलता है। तो इस पूरे माह में असद बुर्ज वालों पर जादू भी चल सकता है क्योंकि इनका खाना नंबर 6 मर्द, 8 मौत और 12 दुश्मन ये मुतासर है। तो इस सिलसिले का जो अगला बुर्ज है वो है मीज़ान। मीज़ान बुर्ज वाले भी माह मई 2026 में ये अनलकी रहेंगे। दे विल बी द हाईएस्ट अनलकी इन द मई 2026।
تو ان کا جو پہلا خانہ ہے وہ متاثر ہو رہا ہے دولت کا، ذرائع آمدنی متاثر ہوں گے، دولت کا نقصان ہوگا، چوری ڈاکہ لگ سکتا ہے، دولت کا احتیاط کریں۔ دوسرا جو منصوبہ ہے وہ اولاد کا ہے، بے اولادی آ سکتی ہے، اولاد مر سکتی ہے، جوان اولاد کے مسائل، جاب منگنی، شادی، یہ جو ہے نا سردار بن سکتے ہیں۔ اپنی اولاد کو خود پک کرو، خود سکول پہنچاؤ، خود لے آؤ احتیاط سے۔ اس کے علاوہ محبت روٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، پرائز بونڈ لاٹری سٹھا جو اندازہ کے کاموں میں آپ کو نقصان ہوگا۔ میزان برج والوں آپ بیمار ہو سکتے ہو، سرکاری نوکری ختم ہو سکتی ہے، فرائض منصبی پر توجہ دو، یہاں بدترین حالت چلے گی، افسران بلا کام بلا آپ کے ساتھ لڑیں گے اور آپ بیمار بھی ہو سکتے ہو۔ اس کے علاوہ اگلا جو ہے نا وہ ان کی زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں، بے گناہ قید ہو سکتے ہیں، قرض میں ڈوب سکتے ہیں، قرضہ کی وصولی ادائیگی مشکل ہوگی، مالی معاہدات ٹوٹ سکتے ہیں، وراثت کی جائیداد کے مقدمات ان کے خلاف آ سکتے ہیں، خفیہ دشمن سازشیں کریں گے، اخراجات بڑھ جائیں گے، ماضی کے کیس ری اوپن ہو کر بدنامی کا باعث بنیں گے، اور اس کے علاوہ بیرون ملک سازشوں سے آپ وطن واپس آ سکتے ہیں۔ سایہ جادو کے اثرات بھی ٹھوک کر آئیں گے میزان برج پر۔ اگلے جو برج ہے وہ ہے خود میرا سیکریٹریس کوس برج والوں آپ دولت کا نقصان اٹھائیں گے، ذرائع آمدنی متاثر ہوں گے، آپ کی چوری ہو سکتی ہے، آپ کی سواری تباہ ہو سکتی ہے، سواری چوری ہو سکتی ہے، نوے سواری کا حصول ممکن نہیں، زمین جائیداد کی خرید و فروخت نقصان دے گی، بیمار ہو سکتے ہو، ملازمتی ترقی روک سکتی ہے، سرکاری نوکری ختم ہو سکتی ہے، افسران بالا حکام بالا آپ سے ناراض ہو سکتے ہیں، اور آپ جو ہے نا بیمار بھی ہو سکتے ہو زبردست، بے گناہ قید ہو سکتے ہو، اور وراثت کے مقدمات آپ کے خلاف جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے مالی معاہدات ٹوٹ سکتے ہیں، مالی دھوکہ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ کے مالی معاہدات بھی ٹوٹ سکتے ہیں، اور زندگی پر بھی موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں۔ کوس برج والوں آگے جو منصوب ہے وہ آپ کے خفیہ دشمن آپ کے پیچھے لگے ہیں، کیا کھاتے ہو کیا پیتے ہو، لیٹ ایٹ نائٹ وہ گھر سے نہ نکلا کرو، وہ کہیں آپ کو ٹھوک نہ دے۔ اس لیے میں بھی جو ہے نا باہر نہیں جاتا رات کو، کیونکہ حالات اچھے نہیں چل رہے۔ امیگریشن کے مسائل آپ کے کھڑے ہوں گے، وہ کوس برج والے جو غیر ملک میں رہتے ہیں وطن واپس ہو سکتے ہیں دشمنوں کی سازشوں کی وجہ سے، اخراج ماضی کے کیس ری اوپن ہو کر بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں۔ اللہ ہر مسلمان کو پناہ عطا فرمائے، مجھے بھی عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ جو اگلا برج ہے وہ دلو برج ہے، دلو ایکویریس والے بھی آنے لگتی ہیں مائی میں، لیکن ان کے برج جو ہے نا وہ چھوٹے ہیں، تھوڑے جگہ جو ہے نا ان کی شخصیت حیثیت متاثر ہوگی، لوگ ان کو اسے نفرت کریں گے، اس سے ناپسندیدہ لوگوں نے پسند جگہوں پر نہ جائیں، بیمار ہو سکتے ہیں، ان کو اپینڈکس ہو سکتی ہے، معدے کی بیماریاں، چھوٹی آنت بڑی آنت، اخراج قلبی آ سکتے ہیں، افسانے والا کام والا ناراض ہو سکتے ہیں اور ان کو نوکری سے نکال سکتے ہیں، اس لیے فرائض منصبی پر توجہ دیں، ان سے اوور کام لیں گے جس کی وجہ سے تھکاوٹ کی وجہ سے بیمار ہو سکتے ہیں، زندگی پر ان کے موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں، اور بے گناہ قید ہو سکتے ہیں، مالی معاہدات ٹوٹ سکتے ہیں، مالی دھوکہ ہو سکتا ہے، اس لیے یہ بہت احتیاط کریں، اور بے گناہ قید بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دلو برج والے خفیہ دشمن آپ کے پیچھے لگے رہیں گے، کیا کھاتے ہو کیا پیتے ہو، آپ کے امیگریشن کے مسائل الجھا دیں گے، ماضی کے کیس ری اوپن ہو کر آپ کے لیے بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں، اخراجات بڑھ جائیں گے۔ اس کے بعد آپ کے خلاف سازشوں کا انبار کھڑا ہوگا، اس لیے آپ بہت احتیاط کریں۔ تو سایہ جادو کے اثرات دلو برج پر بھی آ سکتے ہیں، اس لیے دلو برج والے بہت احتیاط کرو۔ اب یہ تین برج ہیں، اسد، میزان، کوس اور دلو، ان چاروں پر سحر جادو کے اثرات آ سکتے ہیں، اور چاروں میں سب سے زیادہ احتیاط جو ہے نا وہ میزان برج اور اسد برج اور کوس برج والے کریں، دلو برج پر کچھ اثرات کم ہیں۔ جو اسد برج ہیں ان کا کھانا نمبر 4 بہت متاثر رہے گا، جس میں سواری آ جاتی ہے، زمین جائیداد کی خرید و فروخت اور خاندانی مسائل آ جاتے ہیں۔ میزان برج والوں کو مالی دباؤ بہت رہے گا، مالی نقصان، اور کوس برج والوں کی صحت اور خاندانی معاملات، زمین جائیداد، اس کے معاملات بہت متاثر کریں گے۔ آخر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ صدقات دیں پورا مہینہ، وہ صدقے ہیں دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا ملا کر صدقہ کریں، ہفتہ وار ولیف کریں، ہفتے یاغنی 1060 بار، اتوار یا فتح 499 مرتبہ، سوموار یا لطیف 129 بار، منگل یا قابل 903 بار، بدھ یا متعال 547 بار، جمعرات یا رزاق 308 بار، جمعہ یا نور 256 بار پڑھنے سے آپ کے یہ جو مسائل ہیں یہ حل ہوں گے۔ اگر شدت سے کراس کر کے آپ کی طرف آئے تو اتنا ہوں گے جس کو آپ
برداشت کر سکیں گے. اس طرح آپ برداشت نہیں کر سکیں گے. ٹرائی اٹ اینڈ ایکسرسائز اٹ کہ ہاؤ یو ول فیس جو منتھ آف مائی. تو آخر میں آپ کو دعا دوں گا یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جہان، مسافر کو منزل، بے روزگار کو روزگار، اور بیمار کو شفا عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ حاسد کے حسد سے، دشمن کے دشمن سے، بد نظر کی بد نظر سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ ہر مسلمان اور ہر انسان جو پیار کرتا ہے اس کو اس کا پیار نصیب فرما دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ محبت ایک عذاب ہے، یا تو یہ لوگوں سے دور رکھ یا پھر ان کو ان کا یاد عطا فرما دے. اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین.